खाना पड़ेगा उसको। بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله محمد رسول الله الله اكبر استغفر الله استغفر الله استغفر الله رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم درود شریف سب کو پڑھ لیں اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اچھا نئے آج ماشاءاللہ کون کون نئے ذرات کھڑے کرے میں دیکھوں شکلیں آپ کی پھر بیٹا ایک تو آپ سب کو رمضان کی آمد مبارک ہو تو آپ لوگ جو خاص طور پر نئے آئے ہیں جو پرانے ماشاءاللہ ساتھ چل رہے ہیں ان کو تو اندازہ ہے آپ لوگوں کے لیے میں مقصد دوبارہ سامنے رکھتا ہوں کہ ہمارا مقصد کیا ہے ہم کیوں آپ لوگوں کو تکلیف دیتے ہیں کیوں آپ لوگوں کو بلاتے ہیں اس کا ہمارا مقصد کیا ہے ہم لوگ وقت کے ساتھ ساتھ ہم لوگ سے مراد ہم مسلمان مختلف وجوہات سے مختلف سازشوں سے قرآن سے دور ہو گئے ہیں بہت زیادہ اور قرآن اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں زندگی گزارنے کے طریقے سکھانے کے لیے بھیجا مطلب ہمارے ساتھ جو یوزر مینول آیا وہ یہ قرآن تھا اور اس یوزر مینول سے ہم نے اپنے آپ کو بالکل لاتعلق کر لیا قرآن کے پانچ حقوق ہیں ہم پر حق ایسی چیز ہے جو اگر آپ ادا نہیں کریں گے تو آپ کو اس کی جواب دہی کرنی پڑے گی قیامت والے دن جیسے کہتے ہیں جی والدین کا حق ہے کہ بیٹے بچے ان کی فرما برداری کریں خاوند کا بیوی پہ یہ حق ہے بیوی کا خاوند پہ یہ حق ہے اولاد کا والدین پہ یہ کہ یہ حقوق اگر آپ ادا نہیں کریں گے تو قیامت والے دن اللہ کے آگے جواب دینا پڑے گا تو قرآن کے پانچ حقوق ہیں ہمارے پاس پہلا یہ کہ اس کے اوپر ایمان لایا جائے کہ یہ اللہ کا کلام ہے ایک نہایت ہی ایماندار فرشتے کے ذریعے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل کیا گیا قیامت تک یہ اپنی اصلی شکل کے اندر محفوظ رہے گا اللہ تعالیٰ نے اس کے محفوظ رکھنے کی ذمہ داری اٹھائی سب سے پہلے تو اس کے اوپر ہمیں ایمان آئے کہ یہ جو کتابوں کا سلسلہ تھا اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس کی یہ آخری کتاب تھی تو سب سے پہلے قرآن پہ ایمان لانا ہم لوگ زیادہ تر لوگ اس پہ ایمان لاتے ہیں پھر دوسرا حق ہے اس کو پڑھنا پڑھنے کے اندر کوشش کر کے ٹھیک تجوید زیادہ تر لوگ زیادہ تر بچپن میں قرآن پڑھ لیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ جی یہ کام مکمل ہو گیا ہم لوگ ابھی تک تجوید سیکھ رہے ہیں ابھی تک قرآن پڑھنا سیکھ رہے ہیں کہ بہتر سے بہتر قرآن کی ادائیگی قرآن کو پڑھنا جس سے اس کو پڑھنے کا حق ہے اس میں ہمارے لیے بہت آسانی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو روانی سے قرآن پڑھتا ہے اس کو اس کا ثواب اور جو مشکل سے اٹک اٹک کے پڑھتا ہے اس کو دوہرا ثواب ایک تو قرآن پڑھنے کا اور دوسرا کوشش کرنے کا محنت کرنے تو اگر آپ کی تجوید قرآن پڑھنا کمزور بھی ہے تو اور زیادہ آپ کو اس کے لیے آسانی ہے آپ کو اس کا اور زیادہ اجر ہے تو اس کا پڑھنا پھر اس کا سمجھنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کیا حکم کر رہا ہے ظاہر ہے قرآن عربی میں عربی ہم سب کی زبان نہیں کوئی بھی مناسب ترجمہ کوئی بھی اچھا ترجمہ جو آپ کے دل کو پسند ہے جو آپ کے دل کو پسند ہے وہ ترجمہ اٹھا لیں
اور احکامات پہ نگاہ رکھیں کہ حکم کیا ہے، کیا کرنے کا حکم ہے، نگاہ رکھیں احکامات پہ، کیونکہ قرآن کے اندر بہت سارے علوم ہیں، بہت سارے علوم ہیں۔ ہمارے یہاں پہ جو اکثر غلطی ہوتی ہے کہ ہم قرآن دو رکوع پڑھتے ہیں اور ہم فقیہ بن جاتے ہیں، ہم قانون کے ماہر بن جاتے ہیں۔ قرآن کتاب ہدایت ہے کہ اس سے ہدایت لی جائے، اس کے احکامات سے، اس کے احکامات پہ نگاہ رکھیں، جو مرضی ترجمہ اٹھا لیں۔ پھر اس کے بعد سمجھنے کے بعد اس پہ عمل کرنا، جو بات جیسی سمجھ آئی، سمعنا واطعنا، کہ میرے کانوں میں پڑ گئی اور میں نے فوراً اس کی اطاعت کی، میں نے اپنا عمل اس پہ تبدیل کیا۔ یہ نہیں کہ چلتے پرانے عمل پہ رہے اور ساتھ قرآن کا تڑکا لگاتے رہے کہ میں نے اپنے عمل کو بھی تبدیل کیا۔ اللہ نے کہا کہ جھوٹ بولنا چھوڑ دو تو جھوٹ بولنا چھوڑ دی، اللہ نے کہا کہ ایمانداری اختیار کرو تو ایمانداری شروع کر دی، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ انصاف سے بات کرو تو انصاف سے بات کرنی شروع کر دی، اس پہ عمل کرو۔ اور پانچواں حق جو سب سے اہم حق ہے وہ یہ کہ اس کو آگے پھیلانا، آگے پہنچانا۔ میں وہ پانچواں حق ادا کر رہا ہوں آپ لوگوں کو یہاں بٹھا کے، اور آپ لوگوں سے یہ درخواست ہے کہ آپ لوگ بھی اس پورے عمل میں سے گزریں اور اس کو آگے پھیلائیں۔ یہ پانچ حقوق ہیں قرآن کے۔ اب یہ جو پانچ حقوق جو قرآن کے ہیں، ان کی ادائیگی کے لیے، ان کی سمجھ کے لیے ہم نے کیا چیز ڈیزائن کی، یا کس طرح اس کو آگے لے کے چلے؟ دیکھو بیٹا باہر کوئی ہے کون، کہ کس طرح لے کے آگے چلے؟ تو ہم نے اس کے لیے گائیڈنس جو ہے، پرائمریلی جو گائیڈنس ہمیں ملی وہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی، بہت بڑا نام ہے، آپ جانتے ہوں گے، زیادہ تر آپ نے پڑھا بھی ہوگا ایف ایس سی میں شاہ ولی اللہ صاحب کو۔ ان کا جو فارسی قرآن کا مقدمہ تھا اس کے اندر، کہ شاہ صاحب نے کہا کہ آپ باقی علوم پڑھتے رہتے ہیں، باقی علوم کی تیاری کرتے رہتے ہیں، یہ نہ ہو کہ آپ کو پہلے ہی موت آ جائے اور قرآن پڑھنے کا وقت ہی نہ ملے۔ آپ تیاری کر رہے ہیں کہ میں عربی پڑھ لوں، گرامر پڑھ لوں، فلاں پڑھ لوں، فلاں پڑھ لوں، پھر قرآن پڑھوں گا، تو یہ نہ ہو کہ موقع ہی نہ ملے۔ تو یہ علوم بھی ضرور تیار کریں، لیکن سب سے پہلے صحابہ کی طرز پہ حلقات قرآن قائم کریں، حلقات قرآن قائم کریں، چھوٹے چھوٹے حلقے اکٹھے بیٹھ کے۔ صحابہ عصر سے مغرب باقاعدہ یہ کرتے تھے، تو صحابہ کی سنت پہ عمل بھی ہو جائے گا، اور ترجمہ پڑھیں، اور آپ میں سے کوئی ایک جو ہے کوئی اچھی تفسیر تیار کر کے آ جائے، اس کے اوپر جو اس نے اپنی رائے دینی ہے اس تفسیر پہ اپنی رائے دے دیں۔ یہ تھی بنیادی گائیڈنس ہمارے پاس، جن دورات قرآن کی ہم بات کر رہے ہیں، جس کے لیے آپ کو ہم کوشش کر رہے ہیں بتانے، سمجھانے۔ پھر اس کے بعد قرآن سے اس کی دلیل یہ تھی کہ ہم نے سورہ آل عمران میں اگر آپ دیکھیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر آئے ہو، اللہ کا تقوی اختیار کرو۔ سورہ آل عمران میں آپ جا کے دیکھیں گے، یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لے کے آئے ہو، اللہ کا تقوی اختیار کرو۔ تقوی عموماً جو ہے قرآن کے اندر ڈر سے اس کو ترجمہ کر دیا جاتا ہے، ڈر اس کا ایکوریٹ ترجمہ ہے بھی اور نہیں بھی ہے۔ اب پرپیچول سٹیٹ آف کانشیسنس، ہر وقت آپ کے دل میں اللہ کا احساس رہے، ہر وقت آپ کے دل میں قیامت کا خیال رہے، ہر وقت آپ کے دل میں اللہ کی موجودگی کا احساس رہے، یہ تقوی ہے ہر لمحے۔ تو فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، حق کا تقاتے ہی، جیسے کہ حق ہے اس کا تقوی اختیار کرنے کا۔ ظاہر ہے وہ حق تو ہم نہیں ادا کر سکتے، جس میں اللہ کا تقوی اختیار کرنے کا حق ہے وہ تو ہم نہیں کر سکتے، اللہ بھی جانتا ہے، خالق ہے، مالک ہے، وہ جانتا ہے ہمیں۔ اس سے اگلی چیز اللہ تبارک نے بڑی خاص فرمائی، ولا تموتن، اور بالکل مت مرنا، الا وانتم مسلمون، مگر یہ کہ تم مسلمان ہو۔ اگر تم میرے سامنے آ گئے بغیر مسلمانی کی کیفیت کے، دین آل بیٹس ول بی آف، پھر میرے پہ کوئی گلہ مت کرنا۔ ولا تموتن، اتنا خوبصورت انداز ہے جس طرح کہ مرنا ہمارے اختیار میں، ہمارے اختیار میں نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ولا تموتن الا وانتم، اور مت مرنا مگر یہ کہ مسلمان، یعنی کہ ہر وقت کانشس رہو اللہ کی موجودگی کے، اس کے قوانین کے، اس کی موجودگی کے، اور مسلمانی کا احساس رکھو۔ اب اللہ تعالیٰ خالق ہے، وہ پتا ہے کہ یہ ممکن نہیں، ہم جیسے لوگوں کے لیے ممکن نہیں ہے، ہم یہ نہیں کر سکتے، ہم سب وقت یہ
24 گھنٹے یہ کانشیسنیس کا لیول نہیں رکھ سکتے, ہم اپنی مسلمانی قائم نہیں رکھ سکتے. تو اللہ تو بتایا فرمایا کہ وَتَسَمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ, یہ کیسے ہوگا؟ اللہ کی رسی کو تھام لو. یہ صرف تب ممکن ہے کہ اللہ کے کلام کو پکڑ لو, قرآن کو پکڑ لو. اور اللہ خالق ہے, مالک ہے, وہ یہ بھی جانتا ہے کہ یہ بھی مشکل ہے. تو ساتھ ہی فرمایا جمیعوں, جماعت کی شکل میں. وَتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا, جماعت کی شکل میں قرآن کو پکڑ لو. دو دو, چار چار, چھ چھ, دس دس, چھوٹے چھوٹے حلقات قائم کرو, ایک ٹائم فریم رکھو, گھروں میں شروع کرو, جماعت کی شکل میں اللہ کا, اللہ کے کلام کو تھام لو. اور پھر جس طرح ہوتا ہے, جس طرح ہماری جتنی ہماری عقل ہے جو انسانی تاریخ میں بتا رہی ہے کہ جیسے ہی ہم یہ کر لیتے ہیں, چھوٹا چھوٹا علم آتا ہے, ہم اپنے ذہن میں افلاطون بن جاتے ہیں. تو ساتھ ہی خالق نے بتایا ولا تفرقوا, پھر تفرقہ مت کرو. جب یہ کرو گے تو پھر تفرقے میں نہ پڑ جانا. تو یہ پورا پروسیس ہے ہماری زندگی کا, جس کو ہم اجتماعیت کی مدد سے قرآن کی ہدایت میں اپنا عمل تبدیل کرنے کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ اس کو ہم آگے بڑھائیں. چند ایک اہم چیزیں ہیں, میں اپنے تجربے سے یہ بات آپ کو بتا رہا ہوں کہ بہت ساری باتیں آپ کو سننے میں ملتی ہیں معاشرے میں, جو مرضی جس کا مرضی ترجمہ اٹھا لیں, آپ جس کا مرضی ترجمہ اٹھا لیں, کسی ترجمے میں کوئی فرق نہیں ہے. مسلمان تو مسلمان, غیر مسلموں نے بھی جو قرآن پہ ترجمے کیے ہیں ان میں بھی کوئی فرق نہیں ہے, احکامات کی حد تک, احکامات کی حد تک جن سے ہمارا تعلق ہے. احکامات پہ نگاہ رکھیں, جس کا مرضی ترجمہ اٹھا لیں, جس کا ترجمہ آسان لگتا ہے اٹھا لیں, نگاہ احکامات پہ رکھیں. قرآن میں بہت سارے علوم ہیں, جرائد بن سیوطی کو 300 علوم کی بات کرتے ہیں, فقہ ہے, جغرافیہ ہے, زبان ہے, بے شمار فلسفہ ہے, ہیومن سائیکالوجی ہے, قرآن میں بہت سارے علوم ہیں. ہمارا تعلق احکامات کے ساتھ, ہماری ہدایت کے لیے احکامات کی ضرورت ہے. احکامات پہ نگاہ رکھیں, جو دل کرتا ہے قرآن اٹھائیں, جس کا ترجمہ دل کو پسند ہے اٹھائیں. یہ جو کہ آپ کو بتائے گا جی قرآن میں بڑے فرق ہیں, جی قرآن میں سب لا یعنی لا علمی کی باتیں ہیں. احکامات میں کسی نے کوئی فرق قرآن میں نہیں کیا, احکامات. باقی جو معاملات ہیں وہ علیحدہ معاملات ہیں, ان کا ہمارے سے تعلق نہیں ہے, وہ ایڈوانسڈ ہے, سٹیج کبھی وہاں پہنچے تو پہنچے. دوسرا, اپنی ترجیحات میں اللہ اور اس کا رسول اور اللہ کے قانون کو لے کے ہیں. ترجیحات, ترجیحات کو کیا ہم کہتے ہیں انگریزی میں, پریفرنسز, پرائیورٹیز. اپنی زندگی کی پرائیورٹیز میں اللہ اور اس کے رسول کو لے کے آئیں. یہ جو ہمارا گائیڈنس کا سلسلہ ہے, ہماری جنریشن کا اور آپ کا, کہ ہمیں میڈیا گائیڈنس دے رہا ہے, ان کا کیا بیک گراؤنڈ ہے, ان کے کیا اخلاقیات ہیں, وہ کیا لوگ ہیں, یہ بڑی سپرفیشل سی چیز ہے. مسلمانوں کے پاس اللہ کی ڈائریکٹ گائیڈنس موجود ہے. ہمیں کسی کے ٹٹلی بٹلی فلسفے کے پیچھے چلنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے پاس ڈیوائن قیامت تک کے سٹرانگ آرگومنٹس اور احکامات موجود ہیں. ہمیں کسی سوڈو انٹلیکٹ کے پیچھے چلنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ ہم تب چلتے ہیں جب ہمیں اپنا کریکولم نہیں پتا ہوتا. تو سب سے پہلے اپنا کریکولم پتا کریں, اپنے قرآن کو پڑھیں. یہ مقصد ہے, درخواست آپ سے یہ ہے کہ جلدی سے جلدی اپنی زندگی میں قرآن کو داخل کریں, چھوٹے چھوٹے حلقات قائم کریں, اپنے گھروں میں قائم کریں, جہاں بھی قائم کریں گے. مولانا مودودی صاحب کی زبان میں بتا رہا ہوں, آپ کو اصل معجزہ قرآن کا وہاں پتہ لگے گا جہاں پہ آپ قرآن کے ہاتھ میں اپنی زندگی دیں گے. اپنے گھروں میں دیں, اپنی ڈومیٹریز میں دیں, اپنے ہاسٹلز میں دیں, آپ کو نظر آ جائیں گے قرآن کے برکات خود. آپ کو اصل قرآن کا معجزہ نظر آ جائے گا. آپ اکثر سنتے ہیں کہ جی قرآن معجزہ ہے. وہ معجزہ زبان کے لحاظ سے ہے کہ اس نے عاجز کر دیا تھا اہل قریش کو یا اہل عرب کو, وہ عاجز ہو گئے تھے زبان کے آگے, ان کا زور نہیں چلتا تھا زبان کے آگے. لیکن اصل معجزہ اس کی برکات کا تب نظر آئے گا جب اس کو اپنی زندگی میں آپ شامل کریں گے, اپنے گھروں میں شامل کریں گے. تھوڑے تھوڑے آگے ہو جانا بیٹا, تھوڑے آگے ہو جائے گا دروازے کے پاس بچ جائے اس لیے. آج ماشاء اللہ, اچھا رمضان کی برکت سے آج مسجد صاحب کافی بڑی ہے ماشاء اللہ.
اور پھر بالخصوص یہ مہینہ جو ہے, یہ جو رمضان کا مہینہ ہے, یہ قرآن کا مہینہ ہے. آپ جانتے ہیں اس میں جو اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن فہمی کے جو دروازے کھولتا ہے وہ باقی 11 مہینے میں نہیں ہے. اس مہینے میں تھوڑی محنت سے زیادہ آپ کو چیز سمجھ آ جائے گی. یہ ہے بنیاد ہمارے اکٹھے ہونے کی. اور ایک لحاظ سے آپ یہ کہیں کہ ہمارا اتمام حجت بھی ہے. ہمیں اس طرح کسی نے بیٹھ کے سمجھایا نہیں تھی قرآن کی اہمیت, بتائی تھی, ایک سیاسی مذہبی جماعت تھی اس نے ہمیں تھوڑی بہت گائیڈنس کی تھی, لیکن اس طرح بیٹھ کے کسی نے ہماری تربیت نہیں کی تھی. کسی نے آپ کے اوپر ایک لحاظ سے ہمارا اتمام حجت ہے. میں نے آپ کو بیٹھ کے بتا دیا کہ قرآن اہم ہے, ہمیں بائی ڈیزائن قرآن سے دور کیا جا رہا ہے, آپ کو کانشیسلی قرآن کے نزدیک آنا ہے, قرآن کو کھولنا ہے, قرآن کے احکامات پہ فوکس کرنا ہے, فقیہ نہیں بننا, کسی کو جج نہیں کرنا. جہاں پہ آپ کو یہ نظر آئے کہ آپ قرآن پڑھ رہے ہیں اور آپ کی نگاہ میں کسی دوسرے کی غلطی نظر آئے, یہ پہلا پوائنٹ ہے کہ آپ قرآن کو ٹھیک نگاہ سے نہیں دیکھ رہے. قرآن کتاب ہدایت ہے, اس کا آئینہ آپ کی اپنی طرف رہنا چاہیے. آپ کو صرف اپنا چہرہ نظر آنا چاہیے, صرف اپنی خامیاں نظر آنی چاہیے, صرف اپنی ذات نظر آنی چاہیے. اگر کسی اور کی ذات کی خامیاں نظر آنی شروع ہو گئی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو کتاب قرآن کو پڑھنے کے لیے دوبارہ اپنی ٹیوننگ درست کرنے کی ضرورت ہے. ہمارا کام دوسروں کو جج کرنا نہیں ہے, دوسروں کے فتوے لگانا نہیں ہے. ہم کو نعوذ باللہ اللہ کے ہمسائے میں نہیں بیٹھ جاتے قرآن پڑھ کے. رب کا معاملہ ہے اپنی مخلوق کے ساتھ, ہم نے اپنی جان بچانی ہے. سب کا احترام کرنا ہے, تمام مسلکوں کا احترام کرنا ہے, تمام اہل علم کا احترام کرنا ہے. انسان ہے, غلطی کر سکتا ہے, لیکن اس نے علم میں کچھ ٹائم لگایا ہے, کچھ کوشش کی ہے, اس نے غلطی ہو گئی ہو, خطا ہو گئی ہو, آپ اسی غلطی کی بشاہ پہ نہیں جانا. آپ اس کا اہل علم کے طور پہ احترام کریں, اس کے خیالات سے اگری نہ کریں, اس کے خیالات کو فالو نہ کریں, لیکن ہر ایک کا احترام کریں. وہ ایک شعر ہے, میں نے پہلے بھی آپ کو سنایا کہ خاموش ہے دل بھری محفل میں چلانا نہیں اچھا, ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں. اگر آپ اللہ تبارک و تعالیٰ, اس کے دین, اس کے پیغمبر کی محبت کے دعوے دار ہیں تو سب سے پہلے ادب سیکھیں. یہ بے ادبی, یہ بازاری پناہ, یہ دوسروں پہ اعتراضات, یہ دوسروں کی ججمنٹ, یہ ہمیں سوٹ نہیں کرتا. ہر علم کے اوپر ایک اور علم والا ہے. سورہ یوسف کے اندر آپ جانتے ہیں اللہ تعالیٰ ہر علم کے اوپر ایک علم والا ہے. اپنے کام پہ فوکس رکھیں, قرآن سے ہدایت لیں, ہدایت کی روشنی میں اپنی زندگی تبدیل کریں, اپنا عمل تبدیل کریں. کل سے آج بہتر, آج سے کل بہتر, بس آگے چلتے جائیں. اجتماعیت کی مدد لیں, 2, 4, 6, 8, 10 آپس میں اکٹھے بیٹھے, گھروں میں شروع کریں, دوستوں میں شروع کریں. آپ جب کریں گے تو آپ کو اپنی زندگیوں کے اندر برکات محسوس ہوں گی, نظر آئیں گی. اور تمام گائیڈنس جو ہے وہ ساری آپ کے پاس موجود ہے. ہمارا اپنا کریکولم تو آج ہم نے رکوع 31 سے آگے چلنا تھا غالباً سورہ بقرہ میں, لیکن چونکہ آج ہمارا پھر ایک بار دوبارہ تعارف پہ جو ہے وہ ٹائم لگ گیا تھوڑا سا, میں صرف ایک کوشش کرتا ہوں کہ ایک چیز آپ کے سامنے کر دیتا ہوں. اچھا ہے جو ہمارے دوست بھائی نئے آئے ہیں ان کے لیے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک کیا کہتے ہیں اس کو, کنسنٹریٹڈ ڈوز جو ہوتی ہے, کیا کہتے ہیں اس کو آپ, لوڈنگ ڈوز جو ہے, تو وہ جو ہے وہ ہم دیتے ہیں. میں صرف چونکہ آج ہم اپنے اس کریکولم پہ نہیں جا سکے جس طرح ہمارا اپنا کریکولم تو سورہ بقرہ سے چل رہا ہے, لیکن جو ہمارے ساتھی بچے نئے آئے ہیں ان کے لیے ہم نے ایک بار پھر آپ کو بتا دیا کہ ہمارا مقصد کیا بیٹھنے کا. ہمارا مقصد ہے اجتماعیت کی مدد سے قرآن کی ہدایت کی روشنی میں اپنا عمل تبدیل کرنا. بس اجتماعیت کی مدد سے
قرآن کی ہدایت کی روشنی میں اپنا عمل تبدیل کرنا, ٹوٹل ہمارا یہ مقصد ہے. اس سے آگے بھی کوئی مقصد نہیں, اس سے پیچھے بھی کوئی مقصد. جلدی سے جلدی قرآن کھول لیں, دیر نہ کریں, زندگی موت کا کوئی پتہ نہیں ہے. جلدی سے جلدی قرآن کھول لیں تاکہ اللہ کے سامنے جب پیش ہوں تو آپ یہ کہہ سکیں کہ ہم نے اپنے تئیں کوشش کی. یہاں پہ اللہ تعالیٰ ذکر فرما رہا ہے سورہ الفرقان میں, آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. سورہ الفرقان کے اندر بہت سارا, یہ مکی دور کا وہ دور ہے جو آپ کہہ لیں ہاف مکی دور سے آگے کا دور ہے, جبکہ کشمکش مشرکین کی اور مسلمانوں کی بہت زیادہ آپس میں بڑھ گئی تھی, اور مشرکین بھی کھل کے جو ہے وہ سامنے مسلمانوں کو تکلیف دینے پہ آ گئے تھے. تو یہ تقریباً اس دور کے رفت ہی ہم اس دور کے اندر ہیں, یہ صورت ہے تقریباً اپروکسیمیٹلی. تو ان کے کچھ اعتراضات تھے, ایک تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ اعتراض تھے, دوسرا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پہ اعتراضات تھے, مسلمانوں کے اوپر اعتراضات تھے کہ یہ غریب مسلمان ہیں, اور دوسرا وہ کہتے ہیں کہ یہ رحمان کون ہے, ہمیں آپ ایک طرف تو روکتے ہیں کہ آپ بتوں کی پوجا نہ کریں, شرک نہ کریں, خالص اللہ کو مانیں, اور خود کہتے ہیں رحمان کو مانیں, تو یہ اللہ کون ہے اور رحمان کون ہے. یہ مشرک جو ہے یہ اعتراض رکھتے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ ہمیں کہتے ہیں کہ ایک اللہ کو مانو اور ساتھ ہی کہتے ہو رحمان کی عبادت کرو, تو یہ اللہ کون ہے اور رحمان کون ہے. تو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ رحمان کون ہے, اپنی تخلیق بتائی کہ میں نے کیا کیا, کس اللہ تعالیٰ کی کیا خوبیاں ہیں, کیا اوصاف ہیں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے رحمان کے بندوں کی کچھ خوبیاں بتائی ہیں جو میں آپ کے سامنے آج رکھنا چاہتا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض, اور رحمان کے بندے وہ ہیں, یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے بندوں کی نشانیاں بتائی ہیں. اور رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر عاجزی سے چلتے ہیں, تکبر نہیں کرتے, عاجزی سے چلتے ہیں, اور جب جاہل لوگ ان سے جاہلانہ خطاب کرتے ہیں تو وہ سلامتی کی بات کرتے ہیں. وَإِذَا خَطَابَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, کہتے ہیں جی سلام, یا سلامتی کی بات کرتے ہیں, اس سے آگے بڑھ جاتے ہیں. اور جو راتیں اس طرح گزارتے ہیں کہ اپنے پروردگار کے آگے کبھی سجدے میں ہوتے ہیں اور کبھی قیام میں, یہ کانسٹنٹ سٹیٹ آف کانشیسنس ہے جو تقویٰ ہے. جو راتیں اس طرح گزارتے ہیں کہ اپنے پروردگار کے آگے کبھی سجدے میں ہوتے ہیں اور کبھی قیام میں, اور جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پروردگار جہنم کے عذاب کو ہم سے دور رکھیے, حقیقت یہ ہے کہ اس کا عذاب وہ تباہی ہے جو چمٹ کر رہ جاتی ہے. یقیناً وہ کسی کا مستقر اور قیامگاہ بننے کے لیے بدترین جگہ ہے. مستقر اور قیام, مستقر ہوتا ہے عارضی رہائش گاہ, کہ کسی کی عارضی رہائش گاہ یا پرمنٹ رہائش گاہ بننے کے لیے جہنم جو ہے وہ بڑی بدترین جگہ ہے. کیا کرتے ہیں جی رحمان کے بندے جو دنیا پہ زمین پہ عاجزی سے چلتے ہیں, جب ان سے کوئی جاہل بحث مباحثہ کرتا ہے تو اس کو سلام کہہ کے سلامتی کی بات کر کے آگے گزر جاتے ہیں. راتیں اس طرح گزارتے ہیں کہ پروردگار کے آگے کبھی سجدے میں ہوتے ہیں اور کبھی قیام میں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے جہنم سے پناہ مانگتے رہتے ہیں, چاہے وہ عارضی شکل میں ہو چاہے وہ مستقل. اور جو خرچ کرتے ہیں تو نہ فضول خرچی کرتے ہیں نہ تنگی کرتے ہیں, نہ تو فضول خرچ ہے اور نہ بخیل اور کنجوس ہے, بلکہ ان کا طریقہ اس افراد و تفرید کے درمیان اعتدال کا طریقہ ہے, ایک درمیانہ روی سے مرمیانہ روی سے خرچ کرتے ہیں. اور جو اللہ کے ساتھ کسی بھی دوسرے معبود کی عبادت نہیں کرتے, اور جس جان کو اللہ نے حرمت بخشی ہے اسے ناحق قتل نہیں کرتے, یعنی کہ جس کو قتل کرنے کا حق نہیں ہے, یعنی کہ ہر بھی کافر جنگ میں کافر آمنے سامنے آ جائے, یا کو اگر آپ قانون کے ایسے آپ قاضی ہیں اور آپ کے سامنے قاتل آیا تھا اس کی آپ نے سزا دینی ہے, جہاں پہ مطلب آپ بس حق نہیں ہے قتل کرنے کا اس کو قتل نہیں کرتے, اور نہ وہ زنا کرتے ہیں. زنا ایک تو بائی ڈیفینیشن پراپر زنا ہے, اور ایک بے حیائی کے تمام کام ہے. آپ دیکھیں کہ قرآن کی تصویر میں کہ بے حیائی کے تمام کاموں سے اللہ تعالیٰ کہتا ہے, چاہے چھوٹے ہوں چاہے بڑے, چاہے خفیہ ہوں چاہے ظاہر کیے, بے حیائی کے تمام کاموں سے بچتے ہیں, اور نہ وہ زنا کرتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ نے الرحمان کے بندوں کی نشانیاں بتائی. پھر میں آپ کے سامنے کرتا ہوں,
رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر عاجزی سے چلتے ہیں, تکبر نہیں کرتے. تکبر اللہ تبارک تعالیٰ کو بہت زیادہ تکلیف دیتا ہے, بہت برا لگتا ہے, بہت زیادہ اللہ تبارک تعالیٰ کو غصہ آتا ہے تکبر. اور جب جاہل لوگ ان سے جاہلانہ خطاب کرتے ہیں تو اس سلامتی کی بات کہتے ہیں, وہ اس بحث میں الجھ نہیں جاتے اور جو راتیں اس طرح گزارتے ہیں کہ اپنے پروردگار کا کبھی سجدے میں ہوتے ہیں اور کبھی قیام میں. اور جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پروردگار جہنم کے عذاب کو ہم سے دور رکھیے, حقیقت یہ ہے کہ عذاب وہ تباہی ہے جو چمٹ کر رہ جاتی ہے, یقیناً وہ کسی کا مستقر اور قیام گاہ بننے کے لیے بدترین جگہ ہے. جو خرچ کرتے ہیں نہ فضول خرچی کرتے ہیں اور نہ تنگی کرتے ہیں, نہ کنجوس ہیں اور نہ بہت زیادہ فضول خرچ ہے, بلکہ ان کا طریقہ اس افراط و تفریق کے درمیان اعتدال کا طریقہ ہے. اور جو اللہ کے ساتھ کسی بھی دوسرے معبود کی عبادت نہیں کرتے, اور جس جان کو اللہ نے حرمت بخشی ہے اسے نہ قتل نہیں کرتے اور نہ وہ زنا کرتے ہیں. اور جو شخص بھی یہ کام کرے گا اسے اپنے گناہ کے وبال کا سامنا کرنا پڑے گا, قیامت میں اس کا عذاب بڑھا بڑھا کر دگنا کر دیا جائے گا اور وہ ذلیل ہو کر اس عذاب میں ہمیشہ ہمیشہ رہے گا. ہاں مگر جو کوئی توبہ کر لے, ایمان لے آئے اور نیک عمل کرے تو اللہ ایسے لوگوں کی برائیوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دے گا, اور اللہ بہت بخشنے والا بڑا مہربان ہے. اور جو کوئی توبہ کرتا ہے اور نیک عمل کرتا ہے تو وہ در حقیقت اللہ کی طرف ٹھیک ٹھیک لوٹ آتا ہے. یہ بات یاد رکھیں, جو بھی شخص جس بھی وقت غیب کے پردے اٹھنے سے پہلے, غیب کے پردے اٹھنے سے پہلے کہ موت سامنے نظر آ رہی ہے یا قیامت آ گئی ہے یا سورج مغرب سے نکل پڑا ہے, خلوص نیت سے توبہ کرے تو دل میں یہ شک بھی مت لائیں کہ توبہ قبول ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی. یہ شک لانا نعوذ باللہ کفریہ خیال ہے, یہ کفریہ خیال ہے, کیونکہ اللہ نے فرمایا کہ تم توبہ کرو میں قبول کرتا ہوں. تو یہ خیال ذہن میں لانا کہ پتہ نہیں میں بڑا گناہگار آدمی ہوں, بڑا گندا آدمی ہوں, پتہ نہیں میری توبہ قبول ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے, اللہ کرے گا کہ نہیں کرے گا, یہ نعوذ باللہ کفریہ خیال ہے. جب توبہ کر لی یقین کے ساتھ کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے قبول کر لی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. آج انشاءاللہ اس کو یہیں پہ ہم اختتام ختم کریں گے اس کا, اور اگلا جو ہے وہ اگلا تو میرا خیال آ جائے گا عید کے ساتھ آپ کا جو اگلا سیٹرڈے جو ہے پہلا سیٹرڈے اگلا تو پھر تھرڈ کو پروگرام کیا ہوگا پھر نیکسٹ پروگرام نیکسٹ کس طرح ہوگا آپ مطلب یہ کہ اس سے اگلا پلان یہ ہے کہ آپ لوگوں کے انفارم کرنے پہ ہمارا مطلب پلانڈ کوئی نہیں ہوگا, یہی مطلب ہوا نا, یا جولائی کا پہلا ویکینڈ یا آپ لوگ پلان کر کے جس طرح بتائیں گے اس کے مطابق ہم کریں گے. یہ میں آپ سے کہوں گا کہ جلدی سے جلدی ایمرجنسی بیسس پہ جو ہے وہ قرآن کو پڑھیں, قرآن کو ہاتھ لگائیں, ڈریں مت, ترجمے سے شروع کریں اور اپنی ہدایت پہ نگاہ رکھیں, اور تھوڑے تھوڑے دوست آپس میں اکٹھے ہو کے یہ معاملہ شروع کریں, آپ کو بذات خود اس کے معجزات آہستہ آہستہ نظر آنے شروع ہوں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.